अस्सलामुअलैकुम। नज़रिया पाकिस्तान यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम मेरा देश के साथ मैं खाकसार मुबशर बुखारी कुछ मारूज़ात पेश करूँगा। उसमें अभी जो पाकिस्तान मुआशी, सियासी और अदालती तौर पे इंतहाई नाजुक मोड़ से गुज़र रहा है, और ये पहली दफ़े नहीं हुआ, माजी में भी हमें इस तरह के हालात का सामना करना पड़ चुका है। और कौम को कम अज़ कम इत्मीनान दिलाने के लिए यही बात काफ़ी है कि पाकिस्तान हमेशा ऐसी मुश्किलात से कामयाबी से निकल गया, लेकिन कौम को एक जो कॉशन मैं देना चाहता हूँ ये कि ज़रूरी नहीं कि हमेशा हम इन हालात से निकल के दोबारा वही गलतियाँ दोहराते रहें। इसके लिए हमें आगे का सोचना होगा, और जब हम की बात करते हैं तो हर फर्द इस कौम का उसको अपना अपना रोल प्ले करना पड़ेगा। इस वक्त जो मुझे ज़ाती तौर पे नज़र आ रहा है, देखिए हम जो सहाफ़ी लोग होते हैं वो अपने तजुर्बात की बुनियाद पर कुछ तज्ज़िया करते हैं, कुछ हम प्रिडिक्शंस दे देते हैं, कुछ कयास आराइयाँ कर लेते हैं क्योंकि हम नजूमी नहीं होते। उसमें से बहुत सारी हमारी बातें ठीक हो जाती हैं, कुछ बातें हमारी ठीक नहीं भी होती, लेकिन चूँकि हमारा तज्ज़िया हालात व वाक़यात की बुनियाद पे होता है। मौजूदा सूरत हाल में जो मुझे नज़र आ रहा है, एक बहुत बड़ी अदालती जंग छिड़ने जा रही है, और मुझे अदालत में और सुप्रीम कोर्ट में एक वाज़ेह रिफ्ट नज़र आ रही है, जिसके नतीजे में मुझे ये लगता है कि हमारे कुछ जजेस जो हैं वो अनकरीब हार्ड टाइम फेस करेंगे। एक जज साहब के खिलाफ एक रेफरेंस आ गया है। मैं ज़ाती तौर पे मुझे ये महसूस हो रहा है कि कुछ जजेस के खिलाफ मज़ीद रेफरेंसेस भी आएंगे, और जिसके नतीजे में एक अदालती बहरान जन्म लेगा, और उसको बहरहाल तरीके से हैंडल कर लिया जाएगा, क्योंकि कुछ हजरात तो शायद इस साल में रिटायर होने वाले हैं। दूसरा, बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि इलेक्शन के बारे में क्या समझते हैं, इलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो इलेक्शन तो ज़रूर होंगे, ये बात तय है, और इसी साल में होंगे, ये बात भी तय है। अभी जो अदालत में बहस जारी है, जिस पे आज शायद फैसला भी आ जाए, आज नहीं तो कल आ जाएगा, कि ये जो पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलीज़ के इलेक्शन है, इनका क्या होगा। तो उस पे मेरा ख्याल है कि एक फ़ैसला आएगा, उस पर रिव्यू फाइल होगी। हो सकता है कि कोर्ट ये फैसला दे दे कि जनाब वो 90 दिन की मोहलत के अंदर अंदर आप इंतखाबात करवाइए, क्योंकि जजेस का चूँकि 5 रुकनी बेंच रह गया है, जिसमें अभी से हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं 2-3 की उससे फैसला आएगा डिवीज़न से। 2 कहेंगे कि हमें पीछे जाना चाहिए और पिछले मामलात को देखना चाहिए कि क्यों डिफेक्शन क्लॉज को जब डिस्कस किया जा रहा था तो वोट कैंसिल हुए या वोट जो है रिजेक्ट हुए। तो मेरा ख्याल है कि अगर ये आ भी जाता है मेजॉरिटी फैसला, तो उसके खिलाफ एक रिव्यू पिटिशन भी आएगी, और उसके नतीजे में फिर एक बड़ा बेंच बनेगा। ये कंट्रोवर्सी कुछ अर्सा जारी रहेगी, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे इस साल में नेशनल असम्बली और बाकी जो सिंध और बलूचिस्तान असम्बलीज़ की मयाद भी ख़त्म हो जाएगी। तो इलेक्शन होना है, और पाकिस्तान का कोई भी जमहूरियत पसंद ये नहीं चाहेगा कि इलेक्शन डिले हों। अब बात आती है कि अगर इलेक्शन हुए तो उसके बाद क्या होगा, कौन आएगा, क्या मामला होगा। देखिए, इस वक्त आपको 2 पार्टीज़ बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाती नज़र आ रही हैं। एक इमरान खान साहब। इमरान खान साहब का मसला ये है कि वो अपने आप को रेलेवेंट रखना चाहते हैं, और वो बड़ी कामयाबी से अपनी स्ट्रेटजी को चला रहे हैं, और वो रेलेवेंट भी हैं। दूसरी उनकी बड़ी कामयाबी ये है कि वो अभी तक किसी भी मुकदमे में गिरफ्तार नहीं हुए, और ये भी अनप्रेसिडेंटेड है पाकिस्तान की तारीख में। जब आप देखते हैं कि स्टार्टिंग फ्रॉम हुसैन शहीद सोहरावर्दी से आप जब स्टार्ट करें तो आपको नज़र आता है बहुत बहुत लीडर, बड़े बड़े नामवर लीडर जिनकी बहुत ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग थी, इंक्लूडिंग जुल्फ़िकार अली भुट्टो। शायद उनसे ज़्यादा पॉपुलर लीडर तो पाकिस्तान की तारीख में ना आया हो। अगर वो भी गिरफ्तार हुए तो वाई इमरान खान के मल्टीपल केसेस हैं, और कहीं भी गिरफ्तारी नहीं। एक तो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज हो गई उनके लिए, जो उन पर हमला हुआ था, वो ज़ख्मी है, यकीनन उसका फ़ायदा तो होता है बंदे को, एक मामला तो ये। लेकिन एट द सेम टाइम इमरान खान साहब एक और ख़तरा उनके सर पे मंडरा रहा है, वो है डिस्क्वालिफिकेशन का। बाकी आप तोशाखाना केस छोड़ दीजिए, आप फॉरेन फंडिंग केस छोड़ दीजिए, आप उनके खिलाफ जो एक इनिशिएट हुआ था तौहीन अदालत का केस, वो भी ऑलमोस्ट डेड हो चुका है, उसको भी छोड़ दीजिए। मुझे ज़ाती तौर पे जो टिलियन वाइट केस है उनमें उसकी डिस्क्वालिफिकेशन नज़र आ रही है। उसकी वजह
بنیادی طور پہ یہ ہے کہ اس دفعہ اس کورٹ کے سامنے جو ڈاکیومنٹ پروڈیوس کیا گیا ہے وہ خان صاحب کا اپنا ایک کانسنٹ لیٹر ہے جو امریکی کورٹ کو سبمٹ ہوا تھا، جس میں انہوں نے یہ فرمایا کہ انہیں کوئی اعتراض نہ ہوگا اگر ان کی بایولوجیکل ڈاٹر ٹیرین وائٹ کو ان کی خالہ کے حوالے کر دیا جائے۔ ٹیرین وائٹ جو ہے، سیتا وائٹ، عمران خان صاحب کی کہا جاتا ہے کہ صاحب کا گرل فرینڈ ہے اور ان سے ان کا جنم ہوا تھا۔ یہ پرسنل معاملہ ہے، لیکن جب عوامی لیڈر آپ بن جاتے ہیں، جب آپ پاکستان کے پرائم منسٹر بن جاتے ہیں، پھر آپ کے پرسنل میٹر بھی پرسنل نہیں رہتے۔ تو میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ایویڈنس، اور وہ سرٹیفائڈ ہے امریکن کورٹ سے، جو کانسنٹ لیٹر سبمٹ کروایا گیا ہے، اس کی بنیاد پہ عمران خان صاحب نے 97 سے الیکشن لڑ رہے ہیں، کسی ایک نامینیشن میں مینشن نہیں کیا، اس میں عمران خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن ہو سکتی ہے۔ اوکے، اگر ڈسکوالیفیکیشن ہوگی تو اس کا کیا مطلب ہے؟ پی ٹی آئی جو ہے وہ بالکل وائپ آؤٹ ہو جائے گی؟ نہیں، اور نہ ہی میں ذاتی طور پہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو مٹانے کے حق میں ہوں۔ پولیٹیکل فورسز جو ہیں وہ کسی بھی جمہوری نظام کے لیے بہت ضروری ہوتی ہیں۔ مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ خان صاحب کی پارٹی کی پاپولیرٹی سوشل میڈیا پہ اگرچہ زیادہ ہے، اور یہ اسی طرح قائم رہے گی۔ البتہ جب الیکشن ہوں گے، اسی دوران آپ کو میاں نواز شریف واپس آتے نظر آئیں گے، وہ جدوجہد کریں گے کہ اپنے پارٹی کا لاسٹ یا کھویا ہوا ووٹ بینک واپس لے، اور کوشش کریں کہ دوبارہ وہی پاپولیرٹی حاصل کریں جو ماضی میں تھی۔ لیکن میرا خیال ہے یہ بڑا اپ ہل ٹاسک ہوگا ان کے لیے ابھی ان سارے معاملات میں، اور اسپیشلی جب ایک مہنگائی عروج پہ پہنچی ہے۔ نواز شریف صاحب حامی نہیں تھے حکومت دینے کے، لیکن بہرحال مجبوری میں انہوں نے شہباز شریف صاحب کو کہا، لیکن یہ مہنگائی بنیادی طور پہ ایک اتنا بڑا مسئلہ بن جائے گی پی ایم ایل این کے لیے، بلکہ بن چکی ہے۔ اس وجہ سے شاید وہ انہیں بہت زیادہ محنت کرنی پڑے۔ جو مجھے الیکشن کا منظرنامہ نظر آتا ہے، ایک سیاسی قوت انڈر دی واٹر بڑے اچھے طریقے سے اپنے آپ کو اسٹیبلش کیے ہوئے ہے، چونکہ ان کے پاس اپنا ایک اسٹرانگ ہولڈ سندھ کی صورت میں ہے، وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اور وہ اپنی اسٹریٹجیز جو ہیں وہ بنا رہے ہیں۔ اور اس کا ثبوت اگر آپ مجھ سے کہیں تو لوکل گورنمنٹ الیکشن جو کراچی میں ہوئے تھے ابھی ریسنٹلی، وہاں پہ میجورٹی پارٹی کے طور پہ وہاں پہ کچھ شور و غوغا ہوا کہ یہاں پہ ریگنگ ہوئی ہے، اور جب اس کو الیکشن کمیشن اور عدالتوں نے انویسٹیگیٹ کیا تو پتہ چلا کہ کچھ حلقے ایسے تھے 53 54 یا 60 کے قریب، جن میں فارم 11 اور ریزلٹس میں مطابقت نہیں تھی۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ وہ حلقوں میں زیادہ تر جماعت اسلامی جیتی۔ سو وہاں پہ جو پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی تھی، اس کا بھی ایک معاملہ کویسچنیبل ہو گیا کہ بھئی ہم تو یہ سمجھتے تھے کراچی میں بہت پاپولر ہے، لیکن لوکل گورنمنٹ سسٹم میں ایسا کیا ہوا؟ تو اس کی وجہ یہ کہ وہاں پہ لیڈرشپ کا فقدان ہے۔ دیکھیے، آپ علی زیدی جیسے ایلیٹسٹ یا عمران اسماعیل جیسے ایلیٹسٹ کے زور پہ آپ سیاسی پارٹیوں کو نہیں چلا سکتے، اس کے لیے آپ کو عوامی لیڈرز کی ضرورت ہے۔ اور مجھے یہ پتا ہے کہ پیپلز پارٹی کے کچھ حضرات جو ہیں وہ مسلسل وہاں پہ روابط میں، ورکرز لیول کے لوگوں تک روابط میں بہت پاپولر ہیں۔ وہ تو جنرل الیکشن کے بعد کا مجھے جو منظرنامہ نظر آ رہا ہے، وہ مجھے ایک ہنگ پارلیمنٹ نظر آ رہی ہے، جس میں کسی بھی پارٹی کی واضح اکثریت نہیں ہوگی، اور شاید سمپل میجورٹی بھی کسی ایک پارٹی کی نہ ہو۔ نتیجہ اس کا کیا نکلے گا؟ نئے الائنسز بنیں گے۔ پی ڈی ایم جو ہے، یہ شاید جو آپ موجودہ پی ڈی ایم دیکھ رہے ہیں، یہ اگلے الیکشن کے بعد یہ اس طرح اس کی فارمیشن نہ ہو، اس میں سے کئی بڑی پارٹیاں نکل جائیں، یا بڑی پارٹیاں کسی دوسری پارٹی سے الائنس کر لیں۔ مجھے ذاتی طور پہ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ اگلے الیکشن کے بعد جو ایک نیا الائنس نظر آ سکتا ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان ہو سکتا ہے۔ اس صورت میں پاکستان پیپلز پارٹی اگر وفاق لے گی تو پنجاب میں حکومت نہیں لے گی، اور لیکن میں اگر آصف زرداری صاحب کا مائنڈ کو صحیح ریڈ کروں تو وہ وفاق کی بجائے پنجاب میں انٹرسٹڈ ہوں گے، وہ وفاق دے دیں گے پی ٹی آئی کو، اور پنجاب میں وہ خود اپنا چیف منسٹر لانے کی کوشش کریں گے، جو کہ اگر آپ پریکٹیکلی دیکھیں تو 1977 کے بعد پہلی دفعہ اس طرح ہوگا کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کا چیف منسٹر آئے گا۔ اس کی بنیادی وجہ ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں بہت مضبوط تھی ایک وقت میں، لیکن ایک خاص اور سسٹمیٹکلی اسے یہاں سے وائپ آؤٹ کیا گیا، اور بڑی طریقہ کار سے
اور بڑا جیسے میں نے کہا سسٹمیٹکلی اور باقاعدہ پلاننگ سے کیا گیا، وہ اپنی لاسٹ گراؤنڈ کو ری گین کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کے نتیجے میں پھر یہ ہوگا سندھ میں کچھ سیٹس وہ منسٹریز دے دیں گے پی ٹی آئی کو، اور اسی طرح کے پی میں پی ٹی آئی کچھ منسٹریز دے دے گی، اور فیڈرل میں جو ہے یہ شیئر کریں گے، لیکن ڈرائیونگ سیٹ پہ مجھے امکان ہے کہ شاید پی ٹی آئی کے کوئی صاحب جو کہ عمران خان نہیں ہوں گے کم از کم، یہ بات میں بڑے یقین سے کہہ سکتا ہوں، پی ٹی آئی کے صاحب بیٹھیں، یا پھر دیکھیے اگر پنجاب کو سیکریفائز کر کے فیڈرل گورنمنٹ دیتے ہیں تو صورت میں بلاول بھٹو کو لایا جا سکتا ہے۔ تو یہ منظرنامہ مجھے نظر آ سکتا ہے، اس میں فیوچر میں کمی بیشی بھی ہو سکتی ہے، چونکہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں نجومی نہیں ہوتے صحافی لوگ، صرف اپنے تجربے کی بنیاد پہ اور کچھ جو ان کا مشاہدہ ہوتا ہے اس کی بنیاد پہ کچھ پریڈکشنز کرتے ہیں۔ تو یہ ہے موجودہ اور مستقبل کا سیاسی منظرنامہ۔ آپ کا بہت شکریہ، اپنے فیڈ بیک سے نوازتے رہیے گا، سلامت رہیے۔